سيدنا محمد محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله الله اللهم صل على سيدنا محمد محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل أو كما قال الله تبارك وتعالى رب شرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. حضرات محترم، آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہے عظمت صحابہ رضوان اللہ اجمعین. یہ وہ خوش قسمت لوگ تھے جنہیں اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیت کے لیے پسند فرمایا. صحابی کون ہے اور اس کا درجہ کیا ہے، اس کے اعتبار سے امت کے فقہا اور مفسرین نے مختلف تعریف کی ہے، لیکن حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے جو تعریف صحابی کی ہے وہ بہت جامع اور معنی تعریف ہے. وہ لکھتے ہیں کہ وَهُوَ مَنْ لَقِيَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ مُؤْمِنًا بِهِ وَمَاتَ عَلَى الْإِسْلَامِ. ہر وہ شخص جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حالت ایمان میں ملا، یا ہر وہ شخص جس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی اس حالت میں کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتا تھا، ومات علی الاسلام اور اس کی موت بھی اسلام پر ہوئی، وہ صحابی ہے. اور یہ بات ذہن میں رکھیے کہ یہ جو درجہ صحابیت ہے، علماء لکھتے ہیں کہ یہ درجہ صحابیت کسبی نہیں ہے بلکہ وہبی ہے. یہ دو الفاظ ضمن میں سمجھنا بہت ضروری ہیں. کسب کہتے ہیں محنت کو، اور کسبی درجہ وہ ہے جسے محنت کر کے حاصل کر لیا جائے. مثال کے طور پر ایک شخص اگر قرآن مجید کو یاد کرنے کی محنت کرتا ہے تو وہ حافظ قرآن بن سکتا ہے، یہ اس کا کسبی درجہ ہے، محنت کر کے حاصل کر سکتا ہے. اسی طرح ایک شخص اگر اور زیادہ محنت کرتا ہے تو وہ عالم بن سکتا ہے، اور محنت کرتا ہے تو مفتی بن سکتا ہے. کوئی شخص تصوف کے مراحل سے گزرتا ہے تو شیخ بن سکتا ہے، کوئی زہد و تقفے کو اختیار کرتا ہے تو زاہد اور متقی بن سکتا ہے، ولی اللہ بن سکتا ہے. لیکن یہ جو درجہ صحابیت ہے یہ کسبی نہیں ہے بلکہ وہبی ہے. اللہ تعالیٰ کا ایک بڑا خوبصورت نام ہے الوہاب، تو اس اعتبار سے عطا فرمانے والا، تو اس اعتبار سے صحابیت کا درجہ وہبی ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا خاص طور پر عطا فرمایا ہوا درجہ ہے. یہ وہ لوگ جو اس درجہ صحابیت میں شامل ہیں وہ کوئی عام لوگ نہیں تھے، یا اس زمانے میں اتفاقیہ پیدا ہو جانے والے لوگ نہیں تھے، بلکہ یہ وہ لوگ تھے جنہیں اللہ تعالیٰ نے پوری انسانیت میں سے دیکھا اور پھر انہیں سب سے بہترین پایا. یعنی انبیاء کرام علیہم السلام کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں جو اس امت کے افضل ترین لوگ ہیں. لہٰذا اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے بعد اس کائنات کے سب سے بہترین لوگوں کو چنا اور پھر انہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی بنا دیا. اس کی ایک توجیہ ہمیں ملتی ہے انا آطینا کل کوثر کے ضمن میں بعض مفسرین لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو خیر کثیر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں نصیب فرمایا تھا وہ یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کی تمام بہترین چیزیں جو ہیں وہ پسند کر کے انہیں عطا فرما دی، اور ان تمام بہترین چیزوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات کے انسانوں میں سب سے بہترین حسن و جمال عطا فرمایا گیا، انہیں بہترین سیرت و کردار سے مزین فرمایا گیا، ان کے جسمانی اعضاء کو بھی سب سے خوبصورت بنایا گیا،
ان کے اخلاق و اتوار کو بھی سب سے خوبصورت بنایا گیا، انہیں علم میں بھی سب سے بہترین رکھا گیا، اور اسی اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے انسانوں میں انبیاء کے بعد جو سب سے بہترین انسان تھے انہیں چن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی بنایا، سب سے بہترین خواتین کو چن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیات بنا دیا، اور ان میں سے بھی سب سے بہترین خواتین کو چن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج بنا دیا۔ لہٰذا یہ اللہ تعالیٰ کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت بڑا ایک احسان ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا ایک بہت بڑا بیان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ بہترین لوگ جو ہے وہ چنے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیت میں اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ درجہ عطا فرمایا۔ اسی موقف کی ہمیں تائید ملتی ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اکرمو اصحابی، میرے صحابہ کی عزت کیا کرو، فانہم خیارکم، وہ تم میں سب سے زیادہ بہترین لوگ ہیں، ثم الذین یلونہم، ثم الذین یلونہم، یعنی اس امت کے بہترین لوگ ہیں صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین، ثم الذین یلونہم، ان کے بعد آنے والے، ثم الذین یلونہم، اور ان کے بعد آنے والے پھر اس کے بعد ہیں، یعنی کہ یہ اس اعتبار سے یہ درجات ہیں کہ صحابہ کے بعد درجہ تابعین کا ہے، اور تابعین کے بعد تبع تابعین کا درجہ ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ان اللہ نظر فی قلوب العباد، اللہ تعالیٰ نے تمام اپنے بندوں کی قلوب کو دیکھا، فوجد قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم خیر قلوب العباد، اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کو اپنے تمام بندوں کے قلوب میں سب سے بہترین پایا، فاصطفاہ لنفسہ، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے انہیں چن لیا، فابتعثہ برسالتہ، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی رسالت کے ساتھ مبعوث فرما دیا، ثم نظر فی قلوب العباد بعد قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی انبیاء کے قلوب کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے باقی جو قلوب تھے ان کی طرف دیکھا جو دنیا میں تھے، فوجد قلب اصحابہ خیر قلوب العباد، تو پھر اللہ تعالیٰ نے پایا کہ انبیاء علیہم السلام کے بعد اس کائنات میں جو سب سے بہترین وجود تھے، جو نفوس قدسیہ تھے، انہیں اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی بنایا، فجعلہم وزراء نبیہ، اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کا وزیر اور اپنے نبی کا صحابی بنا دیا۔ اسی طرح آپ یہ سمجھیں کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی جو عظمت ہے، قرآن مجید کے کا بے شمار حصہ جو ہے وہ اس عظمت پہ دلالت کرتا ہے، یعنی قرآن مجید نے جہاں جہاں یا ایھا الذین آمنو کہہ کر پکارا، تو عموم میں تو اس امت کے تمام لوگ جو ایمان والے ہیں وہ سب کے سب اس خطاب میں شامل ہیں، لیکن جب قرآن مجید یا ایھا الذین آمنو کی صدا لگاتا ہے تو اس وقت اس کے ڈائریکٹ سامعین جو ہیں، جو اس وقت وہاں موجود ہیں، وہ بلا شبہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین ہیں۔ اس اعتبار سے یا ایھا الذین آمنو کا پہلا مصداق بھی صحابہ ہیں۔ اسی طرح آپ یہ سمجھیں کہ قرآن مجید کہتا ہے قد افلح المؤمنون، بے شک وہ ایمان والے کامیاب ہو گئے، تو باقی ایمان والے بھی جو اس امت میں موجود ہیں وہ کامیابی کا درجہ پا سکتے ہیں، لیکن وہ لوگ، وہ ایمان والے جن کی کامیابی میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ ہیں رضوان اللہ علیہ اجمعین۔ اسی طرح قرآن مجید کہتا ہے اولئک هم المؤمنون حقا، وہ لوگ ہیں جو سچے مومن ہیں، پکے مومن ہیں، ان کا مومن ہونا حق ہے، ان کے مومن ہونے میں کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے، یہ صحابہ کرام ہیں رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ اسی طرح قرآن مجید فرماتا ہے اولئک هم الراشدون، یہ وہ لوگ ہیں جو سیدھے راستے پر ہیں، اولئک هم الفائزون، یہ وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہو جانے والے ہیں، اولئک هم المفلحون، یہ وہ لوگ ہیں جو کامیابیوں کے درجے عبور کرنے والے ہیں۔ تو معلوم ہو رہا ہے کہ اس سارے خطاب کا جو مصداق ہے وہ حضرات صحابہ کرام ہیں رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ تو میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ پورے قرآن مجید میں صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کی جو عظمتیں ہیں اور جو ان کی تعریفیں ہیں وہ آپ کو جا بجا نظر آئیں گی۔ بعض حضرات نے اس پر کام بھی کیا اور ایسی کتابیں لکھیں کہ انہوں نے سب آیات کو جمع کیا جو قرآن مجید میں صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کی عظمت پہ ایک دلالت کرتی ہیں۔ سب کا ذکر تو ممکن نہیں ہے، لیکن بہرحال چند ایک کا ذکر میں آپ حضرات کے سامنے کر دیتا ہوں۔ مثال کے طور پر آپ یہ سمجھیں کہ سورۃ الفتح کا جو آخری رکوع ہے بہت خوبصورت رکوع ہے، اور دو آیات اس کی آخری جو ہیں وہ انتہائی اہم ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا هو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، وہ اللہ جس نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا الہدا دے کر، قرآن مجید دے کر، ودین الحق اور سچا دین دے کر، لیظہرہ علی الدین کلہ، تاکہ اللہ تعالیٰ اپنے اس دین کو غالب کر دے تمام ادیان پر،
وکفا باللہ شہیدہ، اور اس کام میں اللہ جو ہے وہ مددگار اور وکیل کافی ہے۔ اور یہ کام کرنے والے کون ہیں؟ دین حق کا غلبہ کرنے کی اولین ذمہ داری کن لوگوں کی ہے؟ کون اس ذمہ داری کو بخوبی نبھانے والے ہیں؟ کون اس جماعت کو لے کر چلنے والے ہیں؟ تو فرمایا محمد الرسول اللہ، ان میں سب سے پہلا نام تو خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم۔ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو اللہ تعالیٰ نے وہ ایک فریم سیٹ کر دیا ہے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، بلا شبہ ان سے پہلے بھی رسول موجود تھے، لیکن رسالت اپنے کمال کو پہنچی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، اور اس کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ نے پھر اصحاب محمد کی تعریف شروع کر دی ہے صلی اللہ علیہ وسلم و رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین۔ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، یہ وہ لوگ ہیں جو کفار پہ بڑے شدید ہیں، رحماء بینہم، اور یہ آپس میں بہت محبت کرنے والے۔ تو پہلی صفت ہمیں یہ معلوم ہو گئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے یہاں تک قربانیاں دی ہیں اسلام کے لیے کہ اگر انہیں اپنے رشتہ دار بھی چھوڑنے پڑے، اگر انہیں اپنے کافر رشتہ داروں سے قطع تعلقی بھی کرنی پڑی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے دامن کو جوڑنا پڑا، تو انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ترجیح دی اپنے کفار رشتہ داروں کے اوپر۔ اس کی بہت ساری مثالیں تاریخ انسانی میں موجود ہیں، سیرت النبی کی کتابیں کھولیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر صحابہ نے اپنا سب کچھ قربان کیا، صرف رشتہ دار ہی نہیں، مال بھی قربان کیا، رشتہ دار قربان کیے، تجارتیں قربان کیں، گھر بار چھوڑ دیے، اور پھر بالآخر یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر ان میں سے بہت سے ایسے تھے جنہوں نے اپنی جانیں بھی اللہ کے راہ میں قربان کر دیں۔ تو یہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کی قربانیاں ہیں۔ آپ ایک طرف دیکھیں تو حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاں اپنا گھر چھوڑتے ہوئے آپ کو معلوم ہوتے ہیں، وہیں پر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کا پورا سامان لٹاتے ہوئے بھی معلوم ہو جائیں گے۔ جہاں آپ کو ایک وقت میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے تلوار نکالے نظر آتے ہیں، تو وہیں دوسری طرف آپ کو سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جذبہ شہادت بھی نظر آ جائے گا۔ یہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کی آزمائشیں تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو دکھایا کہ ہم نے ان لوگوں کا انتخاب کیا ہے، تو یہ انتخاب خدا نخواستہ غلط نہیں ہو سکتا، یہ انتخاب اس پر کوئی سوال نہیں اٹھا سکتا، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اللہ تعالیٰ نے انہی لوگوں کا انتخاب کیوں کیا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے اس انتخاب کو ان لوگوں نے درست ثابت کر کے دکھایا ہے۔ تو فرمایا والذین معہ اشداء علی الکفار، یہ وہ لوگ ہیں جو کفار پہ بڑے شدید ہیں، رحماء بینہم، آپس میں ان کی محبتیں بہت، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی محبتیں اب خون کی بجائے دین پر ہو گئی تھی، ان کی بنیاد دین بن گیا تھا۔ لہٰذا کبھی آپ یہ دیکھتے ہیں کہ خود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدر کے قیدی آتے ہیں تو مشورہ دے رہے ہیں کہ ہم اپنے رشتہ دار کو فار قیدیوں کو اپنے ہاتھوں سے قتل کر دیں گے، اور اللہ تعالیٰ ان کی اس رائے کو پسند فرماتے ہیں۔ اور کبھی آپ یہ دیکھتے ہیں کہ بدر کا ایک قیدی جو پکڑا جاتا ہے اور جس کا سگا بھائی مسلمان ہے، وہ آ کے مشورہ دیتا ہے کہ ذرا اس کو اور اچھی طرح اور مضبوطی سے باندھو، اس کی ماں فدیہ دے گی۔ اور جب وہ یہ سوال کرتا ہے کہ آپ تو میرے بھائی تھے، تو وہ صحابی فرماتے ہیں کہ تم میرے بھائی نہیں ہو بلکہ یہ تمہیں باندھنے والے میرے بھائی ہیں، اس لیے کہ ان کے ساتھ میرا دین کا رشتہ ہے، ایمان کا رشتہ ہے۔ تو ان حضرات نے اپنے اس انتخاب کو جسٹیفائی کیا، انہوں نے اپنی محبتوں کو چھوڑ کر، انہوں نے اپنے رنگ کو چھوڑ کر، انہوں نے اپنی کیفیات کو چھوڑ کر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ اختیار کر لیا۔ صبغۃ اللہ میں پورے کے پورے رنگ گئے، پورے کے پورے ڈھل گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تراہم رکعان سجدین یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، آپ انہیں دیکھیں گے یہ اللہ کے حضور رکوع سجود کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے اس کا فضل مانگ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے اس کی رضا کے طلبگار ہیں۔ سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، ان کے چہروں پر ان کے سجدوں کے نشانات واضح ہیں، یعنی ان کا جو ایمان ہے اس کا ظہور ان کے اعمال میں بھی ہو رہا ہے، ان کے اعمال دلالت کرتے ہیں اس بات کے اوپر کہ واقعتاً ان کے دلوں میں ایمان موجود۔ لیکن یہاں ذرا رکیے اور اس بات پر غور و فکر فرمائیں کہ ہو سکتا ہے کہ کسی شخص کے دل میں یہ خیال آ جائے کہ اگر ان کے پاس ایمان موجود تھا تو ہمارے پاس بھی تو ایمان موجود ہے، اگر وہ نیک اعمال کرتے تھے تو ہم بھی نیک اعمال کرتے ہیں۔ اور جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو آخری دور آئے گا اس میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے دین کی محنت کرنے والے،
جو ہوں گے تو آخری دور میں، لیکن ان کی محنت اور ان کا کام اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند آئے گا کہ انہیں پہلے لوگوں جتنا اجر دے دیا جائے گا۔ تو بعض اوقات انسان کے ذہن میں یہ مغالطہ آتا ہے کہ ہم بھی تو صحابہ کے برابر ہو سکتے ہیں، لیکن آپ ذرا اس کیفیت کو سمجھیں، وہ کیفیت کیا ہے۔ اصل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب کو وہ جو درجہ ملا ہے وہ اس لیے ملا ہے کہ وہ براہ راست نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی نسبت جڑ گئی تھی۔ میں اس کی بڑی آسان مثال آپ کو دیتا ہوں۔ ایک زمین ہے، اس زمین کا ٹکڑا ہے، خالی پلاٹ پڑا ہوا ہے، لوگ وہاں آ جا رہے ہیں، اس پہ پاؤں بھی رکھ رہے ہیں، وہاں جوتے لے کر بھی جا رہے ہیں، وہاں پہ کوڑا کرکٹ بھی شاید پھینک رہے ہوں گے، لیکن یکدم ڈکلیئر ہو گیا کہ اس پلاٹ پر اب مسجد بنے گی۔ اب وہاں مسجد بنا دی گئی، پہلے لوگ وہاں جوتے لے کر گزرتے تھے، لیکن اب اس مسجد کی کچی زمین پر بھی آپ جوتا لے کر نہیں آ سکتے۔ آپ کے اپنے گھر میں اٹالین ماربل کیوں نہ لگاؤ اور وہاں آپ جوتے لے کر چلتے پھرتے کیوں نہ ہو، لیکن مسجد کے کچی زمین کے اوپر، اس کی مٹی کے فرش کے اوپر آپ جوتا لے کر نہیں آ سکتے، اس لیے کہ اب مسجد کی نسبت تبدیل ہو گئی ہے، اب مسجد کی نسبت اللہ کے ساتھ ہو گئی ہے، اب اس زمین کا احترام و اکرام آپ پر لازم ہو چکا ہے۔ اسی طرح یہ بات سمجھیے گا کہ یہ کوئی عام لوگ ہوتے تو شاید ان کا احترام و اکرام ہم پر لازم نہ ہوتا، لیکن یہ وہ لوگ ہیں جن کی نسبت تبدیل ہو گئی، جنہوں نے اپنے آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسوسیٹ کر لیا، جن کی پہچان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت بن گئی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ بن گیا، لہٰذا اب چونکہ ان کی نسبت تبدیل ہو چکی، لہٰذا ان کا احترام و اکرام ہم پر لازم ہے، ان سے محبت کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من احبہم فبحبی احبہم، جو میرے صحابہ سے محبت کرے گا وہ مجھ سے محبت کرنے کی وجہ سے ان سے محبت کرے گا۔ یعنی ایک شخص کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے تو لازماً اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے بھی محبت ہوگی۔ ومن ابغضہم، اور جو کوئی ان سے بغض رکھے گا، جو کوئی ان سے بغض رکھے گا، فبغضی ابغضہم، تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے معاذ اللہ بغض رکھتا ہوگا تو صحابہ سے بغض رکھے۔ تو صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کا احترام و اکرام، اس کی سب سے بڑی ریزن وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان صحابہ کی نسبت ہے، نسبت ہے۔ اور اس نسبت کی آپ ذرا کیفیت کا مزہ لیں تو آپ کو محسوس ہوگا کہ وہ کیا کیفیت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من رآنی، جس نے مجھے دیکھا، او را من رآنی، یا اس نے اسے دیکھ لیا جس نے میری زیارت کی ہوئی تھی۔ من رآنی کا مصداق، جس نے مجھے دیکھا، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر لی۔ اب آپ ذرا اس ان دو الفاظ کو لیجئے، من رآنی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جس نے مجھے دیکھا۔ اب یہ کیا کیفیت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے والی؟ میں آپ سب حضرات سے مخاطب ہوں اور آپ سب مجھے دیکھ رہے ہیں، تو اس وقت آپ کی آنکھوں کے کارنیا پر میرا عکس بن رہا ہے، اور اگر کوئی دوسرا شخص آپ کو اس وقت دیکھے گا تو آپ کی آنکھوں کی پتلیوں میں میرا عکس پائے گا۔ من رآنی، وہ آنکھوں کی پتلیاں کتنی خوش قسمت ہوں گی جن میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عکس بنا کرتا تھا، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا کرتے تھے، اور وہ کتنی لطف کی کیفیت ہوگی، وہ کتنی ایمان کی حلاوت ہوگی وہ جو لوگ محسوس کرتے تھے۔ من رآنی، اتنا زبردست، اتنی زبردست یہ کیفیت ہے کہ ہم تو شاید اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے، لیکن ایک طویل حدیث ہوئے جب سارے صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں اور چند صحابہ سے پوچھا گیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ آپ کو دنیا میں کون سی تین چیزیں پسند ہیں، اور سب اپنی اپنی پسند کا اظہار کرتے ہیں، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پسند کا اظہار فرماتے ہیں، پھر جبرائیل آتے ہیں اور وہ اپنی پسند کا اظہار فرماتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ کی پسند کا اظہار ہوتا ہے۔ اس میں جب حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ آپ کو دنیا میں کون سی تین چیزیں سب سے زیادہ پسند ہیں، تو بڑا خوبصورت جواب انہوں نے دیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اس دنیا میں تین چیزیں بڑی پسند، ان میں سے پہلی شے کیا ہے؟ الجلوس بین یدیک، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اس دنیا میں سب سے محبوب کام یہ ہے کہ میں آپ کی مجلس میں آپ کے سامنے بیٹھا رہوں۔ والنظر الیک، اور دوسرا جو سب سے بہترین اور محبوب کام مجھے اس دنیا میں ہے وہ یہ ہے کہ میں آپ پر نظریں جما کر بیٹھا رہوں، میں آپ کو دیکھتا رہوں، میں آپ کی زیارت کرتا رہوں۔ اور تیسرا کام حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وانفق مالی الیک، اور میں اپنا مال آپ پر خرچ کرتا رہوں، قربان کرتا رہوں۔ من رآنی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں،
جس نے مجھے دیکھا، او را من رآنی، یا جس نے اسے دیکھ لیا جس نے مجھے دیکھا ہوا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنے والا صحابی، اور صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اجازت زیارت کرنے والا تابعی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے مجھے دیکھ لیا یا اسے دیکھا جس نے مجھے دیکھا ہوا تھا، فقد حرم اللہ علیہ النار، اللہ نے اس پر جہنم کی آگ کو حرام کر دیا. یعنی جن پتلیوں میں، جس کارنیا میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عکس بن گیا ہو، جن آنکھوں کی سکرین پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو گئی ہو، ان آنکھوں کی پتلیوں کو جہنم کی آگ کیسے چھو سکتی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں، راستے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ہوتا ہے ایک گھر پہ، اور آپ سب جانتے ہیں بڑی مشہور روایت ہے، ام معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں موجود ہیں، ان کے شوہر ابو معبد رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بکریاں چرانے کے لیے گئے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے دریافت کرتے ہیں کہ اماں جان، ہم مسافر ہیں، ہمیں بتائیے کیا گھر میں کچھ کھانے کا سامان ہے؟ اور وہ عرض کرتی ہیں کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ ہم تو بکریوں کے دودھ ہی پر گزارا کرتے ہیں، اور بکریوں کو چلانے کے لیے میرے شوہر لے گئے ہیں، لہٰذا اس وقت گھر میں کچھ نہیں. وہ نہیں پہچانتی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دور کھڑی ایک بکری کو دیکھا، وہ بکری بڑی لاغر ہے، بڑی کمزور ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اما جان وہ بکری تو کھڑی ہے؟ انہوں نے عرض کیا کہ نہیں ہے، یہ بکری اصل میں بانجھ ہے، یہ دودھ نہیں دے سکتی، اسی لیے اب میرے شوہر اس کو چرانے کے لیے بھی نہیں لے جاتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر اما جان آپ اجازت دیں تو ہم اس کا دودھ دوہنے کی کوشش کریں. ام معبد رضی اللہ تعالی عنہا نے اجازت دے دی. تو روایات میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، شمائل ترمذی میں امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ درج کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بکری کے تھنوں کو صرف ہاتھ لگایا اور اس بانج بکری کے تھنوں سے دودھ ایسے جاری ہوا کہ پھر ام معبد رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر کے برتن بھر گئے، دودھ ختم نہیں ہوا. تو میرے بھائیو، ذرا غور سے اس بات کو سمجھیں کہ اگر ایک بانج بکری کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ہاتھ لگا دیں اور اس بانج بکری کے اندر اللہ تعالیٰ اتنی خیر و برکت پیدا فرما دے، تو وہ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین جو ہر وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے لطف اندوز ہوتے تھے، جو روزانہ کئی مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرتے تھے، جو روزانہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دین سیکھتے تھے، جو روزانہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نمازیں پڑھا کرتے تھے، ان کے ایمان کی کیفیت اور اس ایمان میں خیر و برکت کی کیا کیفیت ہوگی؟ اسی بات کو ایک اور انداز سے سمجھیں. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ خوش قسمت صحابی ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں 10 سال رہے. ایک مرتبہ انہوں نے اپنے کچھ دوستوں کو دعوت پر بلایا، کھانے کا دور چلا، اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ کھانے کے بعد دسترخوان پر کچھ نہ کچھ داغ دھبے لگ جاتے ہیں، تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے اس دسترخوان کو اٹھایا اور اٹھا کر اسے جلتے ہوئی آگ میں تندور میں پھینک دیا. تو سب نے پوچھا کہ آپ نے ایسا کیا کیا؟ اس کپڑے کو تو دھویا جا سکتا تھا، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ اس کپڑے کو تو دھویا جا سکتا تھا، آپ نے اسے اٹھا کر تندور میں پھینک دیا. تو حضرت انس بن مالک مسکراتے ہوئے اس تندور کے پاس گئے، ہاتھ ڈالا، اس کپڑے کو باہر نکال لیا، اور دیکھنے والوں نے دیکھا کہ اس کپڑے کے تمام داغ دھبے صاف ہو چکے ہیں اور وہ آگ سے جلا بھی نہیں ہے. سب نے حیران ہو کر پوچھا کہ یہ کپڑا آپ نے آگ میں ڈالا تھا، اس پہ داغ لگے ہوئے تھے، اس کے داغ بھی صاف ہو چکے اور یہ آگ سے بھی بچا لیا گیا، ایسا کیوں ہے؟ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکراتے ہوئے کہتے ہیں، ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے یہ کپڑا پیش کیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک سے یہ کپڑا مس ہو گیا، اس کے بعد آگ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی اور اس کے داغ دھبے بھی سارے ختم ہو جاتے ہیں. تو جس کپڑے کے ٹکڑے کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چھو لیں اور اس کپڑے کے ٹکڑے کے داغ دور ہو جائیں اور اس کپڑے کے ٹکڑے پر آگ حرام کر دی جائے، تو مجھے بتائیے وہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نصیب ہوئی، ایمان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے حاصل کیا، ان کی خیر و برکت کا معاملہ کیا ہوگا؟ کیا ان کے زمانہ جہلیت کے داغ دبے دور نہیں ہوں گے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت پا کر؟
اور کیا ان پر جہنم کی آگ حرام نہیں ہوگی؟ ہوگی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے لطف اندوز ہو کر. اسی لیے فرمایا من رآنی او رآ من رآنی فقد حرم اللہ علیہ النار، جس نے مجھے دیکھا یا اسے دیکھ لیا جس نے میری زیارت کی بھی تھی، فقد حرم اللہ علیہ النار، اللہ نے اس پر جہنم کی آگ کو حرام کر دی. اب اس سے اگلی بات کو سمجھیں، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی محبت یہ ہمارے ایمان کا جزو لازم ہے. اس امت کے فقہا اور محدثین اور مفسرین اور اکابر علماء نے یہ قرار دیا ہے کہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کی محبت کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. اس کی سب سے آسان مثال یہ کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں ایک باب قائم کیا ہے، علامت الایمان حب الانصار، ایمان کی علامت ہے انصار سے محبت ہونا. اور اس کے لیے وہ پھر حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث لائے ہیں، جس میں وہ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آیت الایمان حب الانصار، ایمان کی نشانی ہے انصار سے محبت رکھنا، و آیت النفاق بغض الانصار، اور نفاق کی نشانی ہے کہ انصار سے کسی کو بغض ہو جائے خدا نخواستہ. اس کا مطلب یہ کہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کی محبت یہ ہمارے ایمان کا لازمی جزو ہے. اور بڑی سادہ اور بڑی عقلی دلیل ہے کہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اگر ہم کچھ دیر کے لیے سبٹریکٹ کر دیں اپنے دین میں سے تو ہمارے پاس کچھ بھی باقی نہیں بچے گا. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صحابہ دین اسلام کے موقع کے گواہ ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ کسی مقدمے میں اگر موقع کے گواہ کے اوپر جرا ہو جائے تو اس مقدمے میں جانی نہیں رہتی. لہذا دین دشمن قوتوں نے جب بھی اسلام پر کسی یلغار کرنے کا سوچا ہے یا فکری طور کے اوپر مسلمانوں کے ایمان کو مجروح کرنے کی کوئی سازش کی ہے تو انہوں نے یہ کیا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین پر ہماری ایمان کو کمزور بنایا جائے. آپ ذرا اندازہ لگائیے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے خود اس قرآن مجید کی حفاظت کی ذمہ داری لی، انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون، ہم نے ہی اس نصیحت کو نازل کیا ہے، اس قرآن مجید کو نازل کیا ہے، و انا لہ لحافظون، اور ہم ہی ہیں اس کی حفاظت کرنے والے. اب آپ ذرا اندازہ لگائیے اس حفاظت کے لیے اللہ نے کسے چنا ہے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو. یہی صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین تھے جنہوں نے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس قرآن مجید کو حاصل کیا، پھر اسے سیکھا، پھر اسے یاد کیا، اور پھر اس قرآن مجید کو جمع کرنے والے بھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تھے. میں تو صرف یہ عرض کیا کرتا ہوں کہ قرآن مجید کو پڑھنے سے اور اس کے اندر جو آیات قرآنیہ ہیں ان کو پڑھنے سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عظمت کا احساس ہوتا ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. لیکن قرآن مجید کا بند مصحف جو اس شکل میں آج میرے اور آپ کے پاس موجود ہے، یہ بھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عظمت پر دلالت کرتا ہے. اس لیے کہ اس شکل میں قرآن مجید کو جمع کرنے والے اور پھر اسے امت تک پہنچانے والے اور امت کو ایک قرآن مجید پر متفق کرنے والے بھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تھے. احادیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ بھی فرمایا ہے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ بھی عملی طور پر کیا ہے اسے ہم تک روایت کرنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ہیں. یہ احادیث تابعین کو، تبع تابعین کو، محدثین کو، یہ فقہا کو پہنچی ہیں تو یہ پہنچی ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سے. بلکہ میں اس سے بڑھ کے ایک بات کہتا ہوں، اس بات کو ذرا غور سے سمجھیں. ہمارے بزرگوں نے یہ لکھا ہے کہ تمام انبیاء کو اللہ تعالیٰ نے جو صفات دی ہیں ان صفات کو اگر جمع کیا جائے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنتے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام کی عاجزی کو لے لیں، حضرت نوح علیہ السلام کے توکل کو لے لیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانیوں کو لے لیں، حضرت یوسف علیہ السلام کے تقویٰ کو لے لیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کرامات کو لے لیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات کو لے لیں، ان سب کو لے کر اگر جمع کریں تو ایک ذات جو بنتی ہے وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ ہے. یعنی تمام انبیاء کی صفات کو جمع کیا گیا تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بن گئے. اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کو جب کھولا گیا تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صادق ہیں تو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدیق ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منصف ہیں تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عادل ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حیا والے ہیں تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ باحیا ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہادر ہیں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیدر کرار ہیں.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کا علم دیا تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کا علم دیا تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین میں فقہ کے مسائل سمجھائے تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات اس میں آگے نظر آتی ہے۔ معلوم یہ ہوتا ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سب کچھ سیکھا اور آگے امت تک پہنچایا ہے۔ اسی بات کو ایک اور انداز سے سمجھیں، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و کردار کے حوالے سے کچھ فرمائیے، سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کان خلقہ القرآن، قرآن مجید ہی ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار ہے۔ ایک جملے کا اس میں اضافہ کریں، قرآن مجید نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی تھیوریٹیکل تفسیر ہے، قرآن مجید نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کی تھیوریٹیکل شکل ہے، اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی پریکٹیکل شکل ہے۔ قرآن مجید نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ہے اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے۔ کسی کے علم اور عمل میں اگر تضاد ہو تو ہم اسے منافق کہتے ہیں، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم اور عمل بالکل ایک دوسرے کے مطابق تھا، یعنی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی سنتیں وہ قرآن مجید کے بالکل مطابق آپ کو محسوس ہوتی ہیں۔ اسی لیے آپ یہ سمجھیں کہ قرآن مجید میں صورتیں دو قسم کی ہیں، قرآن مجید میں دو قسم کی صورتیں، ایک مکی اور ایک مدنی، اور صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کی تقسیم بھی اسی بنیاد پر ہے، مہاجر اور انصار۔ امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ قرآن مجید کی مکی صورتیں وہ ہیں جو ہجرت سے پہلے کی، اور مدنی صورتیں وہ ہیں جو ہجرت کے بعد کی۔ اسی طرح صحابہ میں بھی آپ یہ سمجھیں کہ وہ مہاجر صحابہ جو ہجرت سے پہلے کے، اور انصار وہ جو ہجرت کے بعد کے۔ تو قرآن مجید میں اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین میں آپ کو ایک بڑی حسین مطابقت نظر آئے گی۔ اسی بات کو ایک اور انداز سے سمجھانا چاہ رہا ہوں، قرآن مجید میں دو قسم کی آیات ہیں، ایک ہے محکمات اور دوسری ہے متشابہات۔ محکمات وہ ہیں کہ جن میں کسی قسم کے اختلاف کی کوئی گنجائش باقی نہیں ہے، جس کا مطلب بالکل واضح کر دیا گیا، جن آیات کے اوپر سب کا اتفاق ہے اور ان پر عمل کرنے سے کسی صورت میں بھی جھجکنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ محکمات ہیں، ان میں کسی قسم کی بحث کی گنجائش موجود نہیں ہے، ان پر عمل کرنا ہے۔ اسی طرح صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین میں بھی اکثر معاملات ایسے ہیں جو محکمات پر ہیں، یعنی جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے اتفاق کے ساتھ طے پائے۔ قرآن مجید کی دوسری قسم کی آیات متشابہات ہیں، اور یہ وہ آیات ہیں کہ جن کے بارے میں ہمیں زیادہ غور و فکر، سوچ بچار، بحث و تمہیز کی ضرورت نہیں ہے، بس ایک عامی کا کام یہ ہے کہ وہ ان آیات کو سنے، انہیں اللہ کا حکم سمجھے، ان پر ایمان لائے اور ان میں بحث و مباحثے میں نہ پڑے، اس سے اسے ایمان کا خطرہ لاحق ہو جائے گا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین میں بھی بعض مسائل مختلف فی رہے ہیں، تو شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ان مسائل کو، مختلف فی مسائل کو اختلاف یا تنازعات کی شکل دینا مناسب نہیں ہے، بلکہ یہ مشاجرات صحابہ تھے۔ مشاجرات سے ذرا مراد سمجھیں، اللہ تعالیٰ حضرت شیخ کی قبر پر رحمت نازل فرمائے، اتنا خوبصورت لفظ انہوں نے وضع کر دیا، مشاجرات تھے یہ صحابہ کے۔ مشاجرات سے مراد یہ جس طرح ایک شجر ہے، اس کی جڑ ایک ہے، اس کا تنا ایک ہے، لیکن آگے اس کی کچھ کڑیوں میں، اس کی کچھ شاخوں میں ذرا اختلاف ہے۔ اسی طرح صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین یہ وہ لوگ تھے جن کی جڑ ایک تھی، جن کا تنا یعنی وہ محکمات ایک تھی، ایمان کی بنیاد پر سب اکٹھے تھے، تنا یعنی محکمات دینیہ میں سب اکٹھے تھے، اور بعض معاملات میں ان کی رائے ایک دوسرے سے مختلف تھی۔ اور آپ یہ بات ذہن میں رکھیے کہ درخت کا اصل حسن ہی اس کی شاخوں کے مختلف ہونے سے ہوتا ہے، لہذا صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کے یہ مشاجرات کسی قسم کا اختلاف اور تنازع نہیں تھے، بلکہ اصلاً دین کا حسن ہے۔ لہٰذا جس طرح قرآن مجید کی متشابہات پر ہمیں بہت زیادہ بحث اور غور و فکر کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے لیے بھی ہمیں تاریخ میں اگر کچھ ایسی چیزیں ملیں جو مختلف فی ہوں تو ہمیں ان کے ایمان اور ان کی بنیادوں کے اوپر اصل توقف کرنے کی ضرورت ہے، اصل توجہ وہاں رکھنے کی ضرورت ہے۔ اور ہماری سب سے بڑی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی ہم اتباع کرنے والے بن جائیں، یہ سب سے اہم بات ہے۔
اور اگر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی اتباع سے ہم چوک گئے تو نفاق کا خطرہ ہمارے دلوں میں بڑھتا جائے گا۔ قرآن مجید کی آیت دیکھیے، منافقین کے لیے کہا جا رہا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ، جب ان لوگوں کو کہا جاتا ہے ایمان لاؤ جیسے یہ باقی لوگ ایمان لائیں، جب ان منافقوں کو کہا جاتا ہے کہ ویسے ایمان لاؤ جیسے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ایمان لائیں، جیسے ابو بکر عمر ایمان لائے رضی اللہ تعالیٰ نما، ویسے تم ایمان لاؤ، تو وہ کہتے ہیں قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَا، ہم ایسے ایمان لائیں معاذ اللہ جیسے یہ پاگل لوگ ایمان لاتے ہیں۔ یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی قربانیاں وہ اصل میں انہیں ما فوق الفطرت محسوس ہوتی تھیں، انہیں اپنے بچوں کا خیال نہیں ہے، انہیں اپنے گھر والوں کا خیال نہیں ہے، یہ اللہ کے دین کے لیے سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، تو ہم ان کی طرح تو ایمان نہیں لا سکتے۔ انؤمن کما آمن السفہاء، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں الہ انہم ہم السفہاء، یہ جو صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کی پیروی نہیں کرتے، یہ جو ان کی طرح ایمان لانے کی کوشش نہیں کرتے، یہ جو ان کی اتباع کرنے کی کوشش نہیں کرتے، اصل میں یہ لوگ بے وقوف ہیں۔ یہ وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے عزتیں عطا فرمائی ہیں، جن کے اس طرز عمل کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتے ہیں۔ آپ دیکھیے ایک طرف حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ جب اپنا سب کچھ اللہ کے راستے میں خرچ کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سوال کرتے ہیں کہ کیا ابو بکر اس حالت میں بھی سب کچھ لٹا کر بھی، سب کچھ قربان کر کے بھی اپنے اللہ سے راضی ہے؟ ایک صحابی ہے، ان کا لقب ہے ذوالبجادین، یہ مکہ سے ہجرت کر کے اس حالت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے ایمان لانے کے لیے، کہ ان کے جسم پر صرف دو کپڑے تھے، دو چادریں لپیٹی ہوئی تھیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا لقب رکھ دیا ذوالبجادین، دو چادروں والا، یہ اپنا سب کچھ اللہ کے دین کے لیے قربان کر رہے تھے، انہوں نے کچھ بھی اپنے پاس نہیں رکھا، سب کچھ چھوڑا ہے، صرف دو چادریں ان کے پاس موجود تھیں۔ ایک دن مسجد نبوی میں بیٹھے ہیں اور تلاوت فرما رہے ہیں، اور کچھ لوگ اپنے نوافل بھی ادا کر رہے تھے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے دیکھا تو انہوں نے ڈانٹا کہ تم اونچی آواز سے تلاوت کر رہے ہو، اس سے لوگوں کی نماز خراب ہوتی ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکا اور انہیں کہا یہ شخص اللہ کے دین کے لیے اتنی قربانیاں دے کر آیا ہے، اتنا سب کچھ چھوڑ آیا ہے، کہ اب اگر تم اسے ڈانٹو گے تو اللہ تم سے ناراض ہو جائے گا۔ یہ ان لوگوں کے درجات تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی رضا عطا فرمائی تھی، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا درجہ ان کے پاس تھا، اللہ ان سے راضی اور یہ سب اللہ سے راضی ہیں۔ اسی لیے بار بار یہ بات عرض کرتا ہوں کہ سمجھے صحابہ کے درجات کو، اللہ تعالیٰ ہمارے ان علماء کو، ہمارے اکابرین کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے جنہوں نے اس بات کو بیان کیا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو سمجھنے کا اور ان کی سیرت کو سیکھنے کا جو معیار ہے، ان کے درجات متعین کرنے کا جو معیار ہے، وہ تاریخ نہیں ہے بلکہ قرآن و حدیث ہے۔ قرآن مجید ان کی عظمتیں بیان کرتا ہے، تو تاریخ اگر اس کے مخالف کوئی بات بیان کرے گی تو ہم قرآن کو فقیت دیں گے۔ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی عظمتیں بیان کرتی ہے اور تاریخ اگر اس کی مخالفت اختیار کرتی ہے تو ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو ترجیح دیں گے، تاریخ کو ترجیح نہیں دیں گے۔ اس لیے کہ جیسے میں پہلے عرض کر رہا تھا، اگر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے حوالے سے دل میں اگر ایک بھی برا خیال پیدا ہو گیا تو ہمارے سارے اعمال غارت ہو جائیں گے، ہمارے پاس قرآن و حدیث میں سے اور دین کے علم میں سے کچھ بھی باقی نہیں بچے گا۔ اس لیے کہ سب کچھ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کے ذریعے سے ہم تک پہنچا ہے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے جب پوچھا گیا حب ابی بکر و عمر سنت، کیا حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت سنت ہے، تو انہوں نے فرمایا لا فریدتن، یہ سنت نہیں ہے، ان دونوں شیخین کی محبت تو فرض ہے، واجب ہے، لازم ہے۔ اسی طرح امام ابن حزم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی لکھا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی محبت حبہم فرض، ان کی محبت ہم پر فرض کے درجے میں ہے۔ اسی طرح الشفا میں قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ جیسے بزرگ فرماتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر یہ ہے، عزت یہ ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی عزت کی جائے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سے محبت کی جائے۔ وہ حسن الثناء علیہم والاستغفار لہم، اور ان کی اقتداء کی جائے اور ان کی تعریف کی جائے اور ان کی بخشش کی دعائیں بھی کی جائیں۔ امام بشر بن حارث رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اوثق عملی،
فی نفسی حب اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے اعمال میں سب سے بہترین عمل یہ پاتا ہوں کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی محبت عطا فرما دی ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کی محبت، یہ ہمارے ایمان کا لازمی جزو ہے، اس کے بغیر ہمارے دین کے مکمل ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ان حضرات کے ساتھ ہمیں اپنی محبتوں کو بڑھانا ہے۔ انسان ہمیشہ آئیڈیلزم کا شکار رہا ہے، انسان بچپن سے اپنے لیے کسی نہ کسی آئیڈیل کو تراشتا ہے، انسان ہمیشہ اپنے لیے کچھ لوگ ڈھونڈتا ہے جن کو وہ اپنا آئیڈیل قرار دے سکے اور جن کی پیروی کر سکے، جنہیں ہم آج اپنے ہیرو سمجھ لیتے ہیں، جن کھلاڑیوں اور جن اداکاروں کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے فالوورز ہیں۔ آج تو سوشل میڈیا کا دور ہے، لہٰذا کسی کو ٹویٹر پہ فالو کیا جاتا ہے، کسی کو فیس بک پر لائک کیا جاتا ہے، اور پھر ان کو فالو کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ جو باتیں کہہ رہے ہوتے ہیں ان کی اتباع کی جاتی ہے۔ آپ یقین مانیے، ہم پر سب سے بڑا حق صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا ہے کہ ہم ان کو فالو کرنے والے بن جائیں۔ ہم پر سب سے بڑا حق صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کا ہے کہ ہم ان کے ایک ایک عمل کو لائک کرنے والے بن جائیں، اور ان کا ہم پر سب سے بڑا حق یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو کبھی اس قابل نہ سمجھیں کہ ہم ان پر کوئی کمنٹ پاس کر سکتے ہیں۔ ہم کبھی یہ نہ سمجھیں کہ ہماری کوئی حیثیت اور وقت ایسی ہے کہ ہم صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو کٹہروں میں کھڑا کر کے ان کے اعمال پر سوالیہ نشان لگا سکتے ہیں، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اصحابی کا نجوم، میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، بِأَيِّهِ مُقْتَدَيْتُمْ اِهْتَدَيْتُمْ، ان کی تم اقتداء کرو گے ہدایت پا جاؤ گے۔ یہ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین ان ستاروں کی مانند ہیں جو ہمیشہ ہمیں راستے دکھاتے رہے ہیں، اور اب بھی اگر ہم راستہ دیکھنا چاہیں گے، اب بھی اگر ہم اپنی موجودہ صورتحال سے نکلنا چاہیں گے اور اپنے لیے کوئی ہدایت کا راستہ اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگیوں میں دیکھنا چاہیں گے، تو یہ صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین ہے جو ہمارے لیے روشنی کے مینار ثابت ہوں گے، اور انہی کی اقتداء کر کر ہم ہدایت پا سکیں گے۔ یہ صحابہ ہمارے لیے روشنی کے مینار ہیں، خاص طور پر وہ لوگ جو اللہ کے دین کو غالب اور قائم کرنے کی جدوجہد میں لگے ہوئے ہیں، اور جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان تمام مسائل کا ہر نظام خلافت کا قیام ہے، ان کے لیے تو سب سے زیادہ اہمیت رکھنے والی بات یہ ہے کہ وہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے، اور خاص طور پر خلفائے اربعہ سے شدید محبت کرنے والے ہوں، اس لیے کہ جس نظام کے ہم داعی ہیں اور جس نظام کے برپا کرنے کی ہم جدوجہد میں مصروف عمل ہیں، اس نظام کو برپا کر کے دکھانے والے، اس نظام کی برکات کو دنیا پر منکشف کرنے والے، وہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ہیں۔ جب تک ہم ان کی اتباع کرنے والے نہیں بنتے، تب تک اعلی کلمۃ اللہ کا خواب شاید شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکے گا۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی، جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، جن کے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا لکھ دی گئی، جن کے لیے مغفرت اور جنت کے دروازے کھول دیے گئے، اور جن پر اللہ تعالیٰ نے اپنا فضل فرمایا، ہم ہر نماز میں ہر مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں کا راستہ دکھا دے جن پر اللہ کا فضل ہوا۔ اس امت میں سب سے زیادہ اللہ کا فضل حاصل کرنے والے، اللہ کی رحمت حاصل کرنے والے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ہیں۔ تو سورۃ الفاتحہ میں وہ دعا مانگتے ہوئے کہ صراط الذین انعمت علیہم، ہمیں یہ یاد رہنا چاہیے، ان انعمت علیہم سے مراد وہ صحابہ کے نفوس قدسیاں ہیں جو دامن نچوڑنے تو فرشتے وضو کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان کی اتباع کرنے کی اور ان سے شدید محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔